अमरीकी रियासत यूटा में आलमी पहाड़ी दिन के मौका पर पहाड़ी अदब के मारूफ मुसन्निफीन अदीब, महक़क़, दानिश्वर, माहिर तालीम, क़लमकारों मुहतरम डॉक्टर सग़ीर ख़ान साहब, मुहतरम अली कियानी साहब, मुमताज़ अज़नवे साहब, क़मर रहीम साहब, अजीम तरक्की पसंद दानिश्वर कश्मीरी कौम के सफ़ीर मरहूम बैरिस्टर हमीद भाषानी साहब की किताबों की नुमाइश पहाड़ी आलमी दिन के मौका पर पहाड़ी अदबी बैठक से मारूफ अदीब दानिशवर डॉक्टर सग़ीर ख़ान, पंजाब यूनिवर्सिटी में शोबा कश्मीरियात के प्रोफेसर डॉक्टर सरदार असगर इकबाल, मारूफ शायरा, जर्मनी में PhD स्कॉलर मुहतरमा कोमल राजा और प्रोग्राम के मुंतज़िम सरदार अनवर एडवोकेट ने अपने खिताब और पैगामात में कहा है कि इंसान का अपनी माँ और माँ बोली से फितरी मोहब्बत का रिश्ता है। पहाड़ी ज़बान का अपना एक तारीख़ी पस मंज़र है जिसने वक्त के कई नशेब व फराज देके तमाम तर दूसरी ज़ुबानों और हुक्मरानों की एलगार और कब्ज़े के बावजूद अपना वजूद रखती है। वक्त और हालात का तकाजा है कि अपनी इस प्यारी ज़बान की न सिर्फ हिफाजत की जाए बल्कि इसको नई नस्ल तक मुंतकिल करने के लिए मजबूत हिकमत अमली तरतीब दी जाए। बलखुसूस अमरीका, यूरोप और बरतानिया में मुकीम और परोश पाने वाली नस्ल को अपनी माँ बोली बोलना, पढ़ना और समझना ज़रूरी है ताकि उनको अपनी धरती, रिश्तों नातों से रब्ता बरकरार रहे। अमरीकी रियासत यूटा में मुकीम रियासती बाशिंदों ने इस अज़्म का इजहार किया कि हर साल अप्रैल 14 को न सिर्फ रियासत यूटा में बल्कि न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, मैरीलैंड, टेक्सास में भी मुकीम रियासती पहाड़ी बोलने वाले बाशिंदे आलमी पहाड़ी दिन जोश व खाने से मनाएंगे। जम्मू कश्मीर कम्युनिटी का अपने उन अजीम मुसन्निफीन और दानिश्वरों की अदबी खिदमात को ज़बरदस्त खराज तहसीन, उनकी अलमी अदबी और तहक़ीक़ी जिद्दोजहद को आने वाली नस्लों का निसाब और तारीख़ रोशन बाब करार दिया। तक़रीब के इख्तिताम पर बैरिस्टर हमीद भाषानी मरहूम और प्रोफेसर अज़हर लतीफ़ मरहूम की अमवात को कौम के लिए नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान करार देते हुए इनकी खिदमात के इतराफ़ में मनफी 14 अप्रैल 2025 के आलमी पहाड़ी दिन को उन अजीम दानिश्वर के नाम करते हुए उनके मिशन को जारी रखने का अहद किया गया और इनके ईसाल सवाब के लिए खुसूसी दुआ की गई। मुकम्मल तफसील जानिए पहाड़ी रंग मीडिया ग्रुप की इस खुसूसी रिपोर्ट में। पाक नाम नायकन ने जिन्हें इस दुनिया की तख्लीक की था और उन्हें इंसानी जैसी मखलूक तख्लीक की थी, जिन्हें की अक्ल व शहूदियत नहीं कि वो हक और सच की पहचान कर सकें और इस दुनिया की में राजे की तस्कीर कर सकें। आईनी जी अमरीका अंदर पहली दफा आलमी पहाड़ी दिहाड़े ने मौके पर जी अदबी बैठक पहाड़ी अदबी बैठक का इनकार भी था यूटा अंदर नकीम जम्मू कश्मीर कम्युनिटी ने निगरान और दोस्ती की। उस महफिल ना बाज़ाब्ता आगाज अल्लाह ताला ने बबरकत ना करने कर रहे हैं, जिसकी आसे अक्लो शोर भी दिता और असे इस जगह आपको पर अच्छी अपनी फैमिली ने कफालत करने का मौका दिता, माशी खुशहाली ने दिता, शोर दिता। तो मैं आई जी महफिल थी उसने आगाज वस्ता में मोहतरम कम्युनिटी ने इंतहाई माजिज मेंबर जनाब अजीज साहब को गुजारिश है कि वो अल्लाह ताला ने बबरकत ना करने आज की तकरीब में आगाज करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू व ला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुन्तुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह व लकुम फ़ीहा। अपनी धरती माँ अपनी माँ बोली चंगी लगनी होनी, इसी तरह यकीनन वो सारे लोग जो पहाड़िए थे उन्हें भी अपनी माँ बोली चंगी लगती। आज दुनिया पूरी जिथे जिथे भी पहाड़ी बोले वाले लोग रहते वो अपनी
امریکہ جانے والے لوگ بھی جنہیں بہت دور دے اپنے ملک کو لا اپنی میڈیا کو لا اپنی جگہ کو لا اور تھوڑے جہے ہوتے جہے اتنے پہاڑی بولے والے ہوتے وہ ہے جب اپنی پہاڑی پہلے ہوتے جڑی اس تو اس کا نہ سکون تھا کہ نہیں ہونا چاہیے نا. اور کیونکہ ایسا خاص طور پر اگر اس ویلے یو ایس نے اندر موجود ہو بھی سننے لگے ہوئے ہیں جو لوگ دنیا کے کسی بھی کونے بیٹھے ہوئے پردیس نے سینسج یا وہ امیگرینٹس ہیں تو انہاں کی جڑا ہے وہ اس چیز کا شاید زیادہ احساس بھی ہونا اور اس کی اپنی زبانی اہمیت نہ بھی زیادہ اندازہ ہونا جس طرح سانے ارد گرد روزمرہ کی زندگی میں کو گفتگو نہیں کر سکنے چاہے دفتر ہو چاہے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس ہیں یا کوئی بھی جڑا ایوری ڈے فیملی سرکل فائن ہو جانے اس گلوں انہوں لوگوں کے شاید زیادہ چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ آنے والی نسلوں لکھے وہ بجٹ وقت اس اندر بے شمار صلاحیتوں سے کہ اپنے تعلیمی کیریئر اندر اسٹوڈنٹ لائف تو نہیں کالج لائف تک پھر ایک بڑی انقلابی طلبہ تنظیم جموں کشمیر نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے صدر رہے. اس تو بعد جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کی شمولیت کی تھی. پھر بعد وہ آئی تھی کیا سوئٹزرلینڈ انہیں پڑھے پھر مڑی کینیڈا آئی تھی. کینیڈا انہیں لا بیرسٹری کری اپنا ذاتی چیمبر بنانی اتوں نے پوری دنیا نے جہے دانشور دے انہیں کنے رابطہ کیتا. ہندوستان اندر پاکستان اندر جتنے بڑے بڑے شاعر دے ادیب دے انہیں دوست وہ آج ساری دنیا ہی نہیں. اے بھی انہیں ایک کتاب لکھی سفارتکاری ناکام سفارتکاری پر کتاب لکھی تھی مسئلہ کشمیر ناکام سفارتکاری کا انتہائی داستان. اسی چنے سمندر کوزے ہی بند کیتا. بہت خوبصورت طریقے میں پاکستانی سفارتکاری کی ان کی ایکسپورٹ کی طرح آج وہ دنیا ہی نہیں. ایک تو انہیں واسطے دعا کرنی سارے ایک اور نوجوان ایجوکیشنسٹ بہت ہی کم عمری چو عرصے کو اس دنیا کا جدا ہوئے. اظہر لطیف صاحب اس تو پہلے انہوں نے پڑھا بھی کیا تھا وہ ہارٹ اٹیک ہو گئے. وہ آج سال محفوظ نہیں. وہ بہت چھوٹی عمر پروفیسر نے درجے پر گئے اور کالج میں راولا کوٹ کالج میں وائس پرنسپل سے اور جوانی نہیں اوپر ہارٹ اٹیک آج انہیں واسطے بھی استوا کے جی کشمیر جی کمیونٹی دی تھی. دوستو یہ وہ لوگ تھے جہے جنہیں کنے سارا روح دا جنہیں کنے ساریا جذباتی وابستگیاں دیاں اور وہ ساریا کسی نہ کسی طریقے کرنے جس طرح انسان جسم دا اسی اکھاں بھی کیوں اسی نک بھی دا اسی دماغ بھی دا اسی تسے جسم نے ایک بال اگر ٹوٹی ایسے دا تسے کی پورا جسم درد کر. اس طریقہ کرنے جہے قوموں نے دانشور دے وہ قانون دان دے وہ تسے نے ایجوکیشنسٹ دے وہ شاعر دے وہ ادیب دے اس قوموں نے وجود نے حصہ دے جب وہ جدا ہونے تو تسے اتنا روحانی طور پر کرد محسوس ہونا روحانی طور پر درد محسوس ہونا. جس طرح اس پراج جاتا کھانا کھانے ہو اس فروٹ کھانے ہو وہ اسے نے جسمی گچھی وٹامن اے بننا وٹامن ڈی بننا وٹامن سی بننا اسے کی انرجی پرووائڈ کرنا اصلی باڈی کی بنیاد پر سارے اچھے بیٹھے ہیں. لیکن ایک غذا جی تسی نے روح کی بھی چاہیے ایک غذا تسی نے دماغ کی بھی چاہیے اور وہ غذا انہیں کی تس دماغ کی تا روح کی کڑھائیاں نہیں کھلائی سکنے انہیں کی اس سیب نے جوس نے پی رہ سکنے انہیں یہ غذا ایہ چیزوں دی انہیں نہیں غذا علم دا انہیں نہیں غذا کتابوں دی انہیں نہیں غذا ادب دا انہیں نہیں غذا تحقیق دی انہیں نہیں غذا اچھے خیالات دے اور اچھے خیالات ایسا اچھی کتابوں اور اچھے خلاص اور اچھے دانشور جنہیں وہ ساری دور اے جنہیں لوگ جنہیں یہ کتابیں ایسی موجود ہیں حمید باشانی سمیت ڈاکٹر سید صاحب سمیت ڈاکٹر اسکر صاحب سمیت علی کیانی صاحب سمیت سارے ممتاز غزنوی صاحب سمیت اس سارے لوگ کی جنہاں دماغیں نہیں غذا فراہم کر رہے اس سارے بچے کی روح نہیں غذا فراہم کر رہے. اس کا لئے یہ سارے لوگ بہت اہم لوگ تھے جنہیں کی آس مالا ذاتی خیال تھا کہ آسیں انہیں نے اس کریکٹر کی انہیں نے اس رول کی اکنالج کرنا چاہیے اور یہ لوگ ساری نسلیں نہیں تاریخ کمپائل کر تاریخ نے دو ڈیفینیشن دیو. ایک ڈیفینیشن یہ دی کہ ماضی نے جڑا ریکارڈ ہے وہ تسی نہیں تاریخ ہوں کہ آج تو 200 سال پہلے کیا آج تو 50 سال پہلے کیا یہ تاریخ نے ایک بیان دیا تھا اور تاریخ نے دعا بیان دیا تھا کہ اوور ٹوڈے از دی ہسٹری آف ٹمارو. پہلا نیریٹو یہ تھا کہ ریکارڈ آف پاسٹ از کالڈ ہسٹری اور دوسرا نیریٹو یہ تھا کہ اوور ٹوڈے از دی ہسٹری آف ٹمارو جڑا اج سال اج دا جو کل دی تاریخ تھی سارے جڑے بچے آج پڑھنے آج تو 20 سال 30 سال 40 سال پہلے آسنے ہونے لگے آج تو تاریخ بنی گئے انہیں وہ آسے کی بچی ڈسکس کریں اور سنویا لوگ ڈسکس ہونے جنہیں کوئی تحقیق کی تھی جنہیں کتابوں کی آس طریقے نے سارا وجود بڑھتی نے ایسا بنی سی لیکن غالب آج بھی زندہ
یہ سارے ادیب اس وقت بھی زندہ ہو رہے اور یہ ساری نسلیں نہیں جنگ لڑنے تو میں آج نے اس محفل ختم کرنے تو قبل اس دوبارہ اپنی ڈسکشن شروع کرنے طاہر صاحب دے ظاہر صاحب دے دوسرے صاحب دے علی احمد صاحب دے عزیز صاحب دے جتنے بھی سارے بزرگ دے وہ اپنے تجربے شیئر کریں وہ آج سے کہ اپنے تجربے نہیں روشنی کی سمجھنے کی ضرورت ہوئی انہیں کو اگر کوئی پہاڑی کلام دا انہیں کو اگر کوئی چیز دی کہ آپ اس محفل کی خوشگوار رہ سکتے وہ اپنی خوبصورت